إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في الكتاب الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي عمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear viewers, میں ہوں آپ کا ہوسٹ مظہر ایوب آپ کے ساتھ آپ کے شو اسلام ان ماڈرن ٹائم کے ساتھ، اور انشاءاللہ ہمارا آج کا شو تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. اس میں آج ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو معراج النبی ہے اس کے حوالے سے انشاءاللہ تھوڑی سی بات کریں گے، تھوڑی سی کوشش کریں گے کہ ہم انشاءاللہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ بات کریں. لیکن ہم آپ اور ہم جانتے ہیں کہ جس ہستی کو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا، انسان قاصر ہے کہ ان کی تعریف بیان کر سکے، انسان قاصر ہے کہ ان کے بارے میں کوئی بات بھی کر سکے. لیکن جتنا ہمیں اللہ رب العزت نے اپنی کتاب اللہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتایا، جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اپنے بارے میں بتایا، وہ ہمارے پاس ایک بہت بڑا جواز ہے کہ اس کا تذکرہ ہم کرتے رہیں اور بار بار تذکرہ کرتے رہیں. اللہ نے اس نبی کا نام اپنے نام کے ساتھ کلمے میں رکھا. ہم آذانوں میں جہاں اللہ اکبر کی آواز سنتے ہیں، ہم محمد رسول اللہ کی آواز بھی ساتھ سنتے ہیں. اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں کہا: وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، میں نے اس نبی کو تمام جہانوں کے لیے نعمت بنا کے بھیجا ہے. اللہ نے فرمایا: فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اگر کوئی بہترین ماڈل ہے تو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے اندر ہے. تو آج اس مناسبت سے ہم انشاءاللہ یہ پروگرام اپنا شروع کر رہے ہیں، لیکن اس پروگرام کے شروع میں آج ہم انشاءاللہ تھوڑا سا ڈفرینٹلی ایک چیز کرنے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ آج جو کچھ گیسٹ ہم نے انوائٹ کیے ہیں، بچیاں ہیں جو بہت محنت جنہوں نے کی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھنے میں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک خاص دعا ہے جسے بردہ شریف کہتے ہیں، جو امام بصیری رحمۃ اللہ علیہ ایک اللہ کے ولی گزرے ہیں، جو جن کو تکلیف ہوئی، بیمار پڑ گئے اور فالج کا ان پہ اٹیک ہوا، اور کئی سال وہ بیمار رہے، اور اس بے بسی کے عالم میں وہ اپنے اللہ سے جو جب گزارش کرتے تھے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کے بارے میں شعر لکھا کرتے تھے. اور یہ سارے شعر جب وہ لکھ چکے تو ایک دن خواب میں انہوں نے دیکھا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی خواب میں تشریف لائے. انہوں نے یہ جو کچھ لکھا تھا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے سناؤ، انہوں نے سب ان کو پڑھ کے سنایا. اب ظاہری بات ہے یہ راز و نیاز کی باتیں ہیں، لیکن یہ راز و نیاز کی باتوں کے اندر کیا حقائق جو ہیں وہ چھپے ہوئے ہیں، ہم اس چیز کو نہیں سمجھ سکتے. بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا چادر مبارک خواب میں ان کو عطا فرمائی، اور صبح جب وہ بیدار ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو شفایاب کر دیا تھا. وہ اس پرانی بیماری سے اللہ نے ان کو شفا کامل عاجل عطا فرما دی تھی. تو آج ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو کے اندر ہمارے ساتھ ہیں یہ چار ہمارے اسپیشل گیسٹ ہیں. تو میں اس سے پہلے کہ ان کو بردہ شریف کے لیے میں ریکویسٹ کروں، میں چاہوں گا کہ ان کا چھوٹا سا ایک انٹرو ہمیں پتہ چلے کہ یہ کون بچے ہیں، ان کا نام کیا ہے. اور اس سے پہلے کہ بردہ شریف ہم شروع کریں تو آپ کیا بتانا پسند کریں، مائک لے لیجیے اپنا، اور آپ پلیز بتائیے کہ آپ کا نام، آپ کو کب سے نعت کا شوق ہے، اور آپ آج ہمیں کیا پڑھ کے بتائیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ہے منا شیخ، اور مجھے نعت کا شوق، جب میں 6 سال کی تھی تب سے مجھے نعت کا شوق تھا، اور آج ہم لوگ کا سیدھا بردہ شریف پڑھنے والے ہیں. ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام ہے آئمہ حسین، اور میں نیگر فال سے ہوں. مجھے نعت پڑھنے کا شوق جب میں 7 سال کی تھی، اور میں نعت پڑھنے سیکھی تھی نشید اکیڈمی سے. ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام حریم حسین ہے، اور میں نے نعت سیکھنا نشید اکیڈمی سے سیکھا، اور آج ہم قصیدہ بردہ سنائیں گے. ماشاء اللہ. السلام علیکم، میرا نام زینب اشارہ، اور مجھے نعت پڑھنے کا شوق ہے جب سے میں 6 ایئرس کی تھی،
اور آج ہم قصیدہ بردار شریف پڑھیں گے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ بتانا پسند کیا آپ نے کہاں سے کوئی پریکٹس کی آپ نے, کہیں سے پڑھا ہے, کہیں سے سیکھا ہے آپ نے؟ جی ہم نے نشید اکیڈمی سے سیکھا ہے. نشید اکیڈمی سے آپ نے سیکھا, ماشاء اللہ. آپ سب نے نشید اکیڈمی سے سیکھا؟ جی. اچھا ماشاء اللہ, اٹس ویری امپریسنگ کہ آپ جیسے بچوں کے دل میں اتنی محبت, اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, اللہ کے دین سے محبت, یہ ایک بہت بڑا انعام ہے میں سمجھتا ہوں. اور ایسی جگہ پہ جہاں پہ انسان کا توجہ کئی دوسری طرف چلی جاتی ہے, آپ اپنے دین کی طرف آپ کی جو ہے نا تمام نظریں مرکوز ہیں. تو ان شاء اللہ ہم بغیر کوئی اور ڈیلے کیے میں آپ سب سے درخواست کروں گا کہ ان شاء اللہ آپ بسم اللہ کریں اور ہمیں آپ قصیدہ بردہ شریف پڑھ کے سنائیں. یہ آپ عربک میں پڑھیں گی آپ لوگ؟ جی. اچھا اوکے, تو انشاءاللہ ظاہری بات ہے ہمارے بہت سارے آڈینس جو ہیں وہ عربک نہیں سمجھتے. میں کوشش کروں گا کہ میں اس کے بعد اپنے آڈینس کو بتاؤں کہ ان اشعار میں بیسیکلی مختصراً کیا لکھا ہوا ہے. تو آپ کسی ایک کو مائک دے کے تھوڑے پاس ہو جائیں اور انشاءاللہ بسم اللہ. مولا یا صلی وسلم اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیر و برکت سے مالا مال کرے, جس نے آپ کو سکھایا ہے اللہ ان کو بھی خیر و برکت سے مالا مال کرے انشاءاللہ. بٹ اٹس ویری امپریسو کہ آپ لوگ اس عمر میں
اپنے آپ کو اپنے دین کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا ہے, اپنے اللہ اس کے رسول کے ساتھ کنیکٹ کیا ہوا ہے انشاءاللہ, تو آپ لوگ دیکھو گے کہ اللہ رب العزت آپ کو کتنی دنیا اور آخرت میں کتنی ترقیاں دے گا, یہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں. ابھی تو آپ لوگ محبت میں کر رہے ہو, لیکن اس کا جو اجر اور اس کی جو انعامات ہیں وہ انشاءاللہ آپ کی زندگی میں آئیں گے. آئی ایم سو ہیپی ٹو ہیو یو آل ان اور اسٹوڈیوز, اور انشاءاللہ کبھی بعد میں اور بھی نعت سننی ہوگی, تو اگر کوئی ایسی نعت آپ کو اور جو مختصر نعت یاد ہو اگر آپ سنانا چاہیں کوئی ایسی مختصر, تو وی اسٹل کین گو فار اے شارٹ, کوئی بھی کوئی اشعار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور ادر وائز اف یو ناٹ ریڈی تو ان شاء اللہ وی کین کیپ اٹ فار نیکسٹ ٹائم ان شاء اللہ. تھینک یو سو مچ حاضرین, آئی ایم شیور دیٹ آپ سب نے اس کو انجوائے کیا ہوگا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے لیے امام بصیری نے جو دل سے ان کے اشعار نکلے جس طرح سے انہوں نے بیان کیے, الحمدللہ ہمیں بھی آج اس کا موقع ملا. اللہ ان بچوں کو جو ہے اس کا بہت اجر و ثواب نصیب عطا فرمائے, خیر و برکت نصیب عطا فرمائے. ہمارے ساتھ رہیے انشاءاللہ, ایک شارٹ بریک کے بعد ہم واپس حاضر ہوتے ہیں. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول الکریم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ویلکم بیک. تو دوستو بھائیو بہنوں, الحمدللہ آج ہمارا جو شو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج النبی کے حوالے کے ساتھ ہے, اور معراج النبی کے حوالے سے جیسے یہ ہمارے دلوں میں یہ بات آتی ہے تو رجب کا مہینہ ہمیں یاد آ جاتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ جو سعادت ہے, یعنی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے سعادت نصیب عطا فرمائی اس کا تو کوئی بیان نہیں ہے. وہ تو عرش سے جو ہے نا فرش سے عرش تک کی سعادت ہے اللہ نے اپنے نبی کو عطا فرمائی, لیکن معراج ایک ایسا واقعہ ہے کہ جس میں اللہ نے اپنے بندے کو جو ہے وہ آسمانوں تک بلایا, اور اس کی قرآن پاک سورہ اسراء کے اندر اللہ پاک فرماتے ہیں کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنوریہ آیاتنا. اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ یعنی اللہ پاک ہے جس نے اپنے بندے کو جو ہے نا انیشلی جس کو اسراء اور معراج کہتے ہیں وہ سفر جو یعنی جو مسجد محرم الحرام سے بیت المقدس تک اللہ نے ان کو عطا فرمایا, اللہ فرماتے ہیں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام, اس رات کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک اللہ اپنے نبی کو لے کے گئے, وہاں پہ اللہ کے تمام اور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جمع فرمایا. یہ وہ پروٹوکول تھا جو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عنایت فرمایا, اور پھر اس کے بعد فرش سے عرش تک کا ایک سفر ان کو نصیب عطا فرمایا. اور یہ فرش جو عرش تک کا جو سفر تھا, آپ اس کی اگر ڈیٹیلز ایون قرآن کے اندر دیکھیں, ظاہری بات ہے اس کے اندر ہمیں کئی روایات ملتی ہیں, کئی جگہ پہ اس کی کئی جو ہے نا ڈیفینیشنز ملتی ہیں, لیکن ایون اگر آپ اس کی فیس ویلیو پہ دیکھیں تو چند چیزیں آپ کے بالکل سامنے آ جاتی ہیں. ایک تو یہ کہ جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدنی معراج کا انکار کرتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ بدنی معراج ان کو جو ہے نا یہ نہیں تھی, یہ ان کو کچھ جو ہے نا سوتے میں کچھ ان کو یہ چیز فیل ہوئی, ایسا ہرگز نہیں ہے, ورنہ اللہ کبھی یہ نہ فرماتے کہ سبحان الذی اسرا بعبده, یہ اللہ پاک ہے جس نے اپنے بندے کو اس رات لے کے گئے. تو اس میں تو اگر خواب کی بات ہوتی تو خوابوں میں آ جانا, چیزوں کو دیکھ لینا, یہ تو ایک عام بات ہے. یہاں تو اللہ کہہ رہے لنوریہ آیاتنا, میں تمہیں اپنی نشانیاں دکھا رہا ہوں. تو یقین اس بات پہ عقیدہ ہونا کہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو اللہ نے معراج نصیب عطا فرمائی وہ بدنی معراج تھی. اور جیسے کہ آج کل کچھ لوگوں سے میں یہ سنتا ہوں کہ ان کو خواب میں ایسا نظر آیا, کچھ لوگ کہتے ہیں یہ ان کے وجدان اور گمان میں تھا, ایسا ہرگز نہیں ہے, ورنہ اللہ کبھی بھی یہ نہ فرماتے کہ میں اپنے بندے کو لے کے گیا, اور پھر یہ ہرگز نہ کہتے کہ میری نشانیوں میں سے. اللہ کی نشانیاں وہ ہیں جو آپ کی اور میرے بس سے باہر ہیں, اللہ کی نشانیاں وہ ہیں جو ایک عام انسان اس چیز کو نہیں کر پاتا, نہ اس کو سمجھ پاتا ہے کبھی کبھی. تو یہ آیت قرآن پاک کی اس بات کی دلیل ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو معراج نصیب ہوئی, ورنہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی معراجیں نصیب ہوئی جو بدنی نہیں تھی, روحانی طور پہ تھی, لیکن یہ والی جو معراج جو رجب میں اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو عطا فرمائی, اس کو اکثر لوگ 27 رجب کہتے ہیں, لیکن اور اس کے اوپر وہ یعنی وہ اس بات پہ دلیل دیتے ہیں. بہرحال یہ رجب کے مہینے میں ہوئی, لیکن ایگزیکٹ ڈیٹ کا اس کو اندازہ نہیں ہے. رجب کے مہینے میں کسی وقت میں یہ معراج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نصیب ہوئی, اور یہ اس بات کو جان لیجئے کہ یہ معراج اللہ کے قرآن کے حساب سے بدنی معراج تھی, کیونکہ اللہ نے لفظ عبد استعمال کیا, سبحان الذی اسرا بعبده
ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه اياتنا. اللہ کہتے ہیں میں نے یہ اس رات نشانیوں والی رات بنائی اس کو. تو اللہ کی نشانیاں وہ ہوتی ہیں جس سے انسان عاجز ہو, جو انسان کے لیے انسان کو اس کے بس سے باہر ہو. اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک پروٹوکول دیا, ان کو سب سے پہلے مسجد حرام سے مسجد اقصی لے کے گئے, مسجد اقصی کے اندر, اور مسجد اقصی کے جاتے جاتے بھی کئی احوال دکھائے وہاں پہ, رستے میں کچھ احوال ایسے دکھائے, موسیٰ علیہ السلام کی زیارت کروائی, پھر اس کے بعد جب وہ ان کو لے کے چلے اور مسجد اقصی میں تشریف لے کے گئے, تو وہاں پہ بہت سارے جو تھے نا, وہاں پہ بہت سارے انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جمع تھے, اور وہ تمام انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کے اندر ایک نماز ادا فرمائی, اور اسی لیے ہمارے نبی کو امام الانبیاء بھی کہا جاتا ہے. یعنی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں, ختم الرسل ہیں, ان کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. اللہ نے نبوت کی مور کو آخری قرار دے دیا, اللہ نے اس نبوت اور رسالت کے بعد ہر رسالت ہر نبوت کا رستہ بند کر دیا. اب یہ آخری نبی جو تھے, ان سے پہلے جتنے انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم انسان کی رشد و ہدایت کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے, اللہ کے رسول جو آخری تشریف لائے تھے, انہوں نے تمام انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت فرمائی اور یہ بتایا کہ یہ آخری دین جو ہے یہ الٹیمیٹ دین ہے, یہی اللہ کا بنایا ہوا رستہ ہے, یہی وہ کتاب ہے جو اللہ کے رسول کو عطا ہوگی, یہی کتاب کے احکامات قیامت تک والے احکامات ہیں, یہی دین جو ہے جو میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہو رہا ہے, یہی وہ آخری دین ہے جس کو تم سب نے جس کی اتباع کرنی ہے. تم بھلے کہیں سے بھی آؤ, تم کہیں بھی جاؤ, اسی نبی کا قبلہ تمہارا قبلہ ہوگا, اسی نبی کی جو طریقہ عبادت ہے طریقہ عبادت ہوگا, اسی نبی کے اخلاق تمہارے اخلاق ہوں گے, اسی نبی کی تمام جو معجزات ہیں وہ تمہارے لیے راہ عمل ہوں گے, اور وہ سب کا سب تمہاری زندگی کے اندر اللہ اس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں تمہیں عطا فرمائے گا. یہ اس بات کی دلیل تھی کہ کم و بیش 124,000 انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدا میں نماز پڑھی, اس کے بعد یہ مبارک سفر جاری ہوا, جبرائیل امین تشریف لائے اور جبرائیل امین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو براق جیسی سواری عطا فرمائی جس پہ وہ جو کہ اللہ کے حکم سے عطا ہوئی تھی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ براق پہ تشریف رکھا, یہ بھی ایک پروٹوکول تھا کہ جو ایسی سواری پہ آسمانوں کی طرف لے کے چلے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں کا سفر طے کرتے ہوئے پہلے سب سے پہلے جو سما دنیا ہے اس کے اوپر تشریف لے کے گئے, اس کے بعد چھٹا, پھر پانچواں, پھر اسی طرح ہوتے ہوتے اللہ کے رسول عرش مولا تک تشریف لے کے چلے گئے, اور جہاں پہ وہ مقام تھا کہ جبرائیل امین علیہ السلام نے کہا کہ یا رسول اللہ اس سے آگے میں نہیں جا پاؤں گا, اس سے آگے یہ مقام اللہ نے صرف اور صرف آپ کو عطا فرمایا ہے. اس رات اللہ کے رسول نے اللہ کے ساتھ وہ قربت اختیار کی. وہ قربت کس طرح کی تھی, وہ روحانیت تھی, اس میں ہو سکتا ہے کوئی انسان جو ہے نا اس طرح کی بات کو کر ہی نہ سکے کیونکہ یہ معاملہ ہی کچھ عجیب تھا, لیکن اس بات میں کہ وہ بہت اللہ سے قریب تھے, کعبہ قوسین او ادنا اتنے قریب تھے جیسے کمان کے دو کونے, او ادنا یا اس سے بھی کم, او ہا, پھر اس کے بعد انہوں نے وہ باتیں کی اپنے اللہ کے ساتھ جو انہوں نے باتیں کی, اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے نبی کو, میرے نبی جو ہیں یہ اللہ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ میرے نبی جو ہیں یہ نہ اپنے رستے سے ہٹے, نہ یہ گمراہ ہوئے, نہ انہوں نے کبھی کسی اور چیز کی ہدایت کی, اور تم اپنے نبی کی ہر اس بات کو اس طرح سنو کہ وما ینتقو عن الہوا, یہ اپنی طرف سے کچھ نہیں بولتے, الا من ہوا وحی یوہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی بولتے ہیں جو اللہ رب العزت ان سے بلواتے ہیں, ان سے وحی کے ذریعے بلواتے ہیں. اس بات کو آج جان لیجئے کہ تمام کا تمام قرآن وحی ہے, لیکن ساری کی ساری وحی قرآن نہیں بنی. اللہ رب العزت نے وقت کے حساب سے جو احکامات بھیجے, اللہ نے قرآن کو الٹیمیٹ کر کے کتاب کہہ کے اس کو اللہ نے اس کو ہم سب کے لیے جو ہے ایک رائے عمل بنا دیا, لیکن اس کے علاوہ بھی کئی وحی اللہ کے رسول کو ملی جو کہ قرآن کا حصہ نہیں بنی, لیکن انسان کی رشد و ہدایت کی وجہ سے انہوں نے اب پاس آن کیا حدیث کی شکل میں. اسی لیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث آج بھی زندہ ہیں, آج بھی ان احادیث سے ہم ریفر کرتے ہیں, اور انہی احادیث سے, کیونکہ اللہ نے کہا تھا وما ینتقو عن الہوا,
یہ اللہ کے رسول اپنی طرف سے کچھ نہیں بولتے, اللہ من ہوا وہ یو آ, یہ وہی بولتے جو اللہ کی وہی ان پہ آتی ہے. اللہ کے رسول نے ہمیں ایک رستہ بتایا, اور آپ دیکھیے کہ معراج میں اس جب کفار نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کیا, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بولا کہ ہم آپ کی رسالت کو نہیں مانتے, جبکہ وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو یعنی صادق بھی مانتے تھے, امین بھی مانتے تھے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ایون نبوت اور رسالت سے پہلے کی زندگی ہے, ان کا اوڑھنا بچھونا جو تھا وہ حق تھا, وہ سچ تھا. انہوں نے زندگی اس طرح گزاری کہ انہوں نے ایک نمونہ سب انسانیت کو پیش کیا. اسی لیے اللہ نے قرآن میں آواز دی کہ فی رسول اللہ اسوۃ حسنا, بے شک بہترین نمونہ اگر تم نے کوئی ماڈل رول ماڈل اپنی زندگی کا بنانا ہے تو تمہارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکل کے اندر یہ رول ماڈل ہے. اللہ کے اس رسول کو اللہ نے کہا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, میں نے محمد مصطفیٰ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے. جہان جہاں جہاں تک ہیں, جہاں جہاں اللہ کے علم میں ہیں, ہم اس کو نہ دو جہاں کہہ سکتے ہیں نہ تین جہاں کہہ سکتے ہیں. اللہ نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, میں نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے. اب یہ جہان تمام کے تمام کتنے ہیں, کیسے ہیں, کہاں کہاں ہیں, یہ اللہ کے علم میں ہے. اور جہاں جہاں اللہ کے علم میں ہیں وہاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ہے, وہاں آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے رحمت بنا کے بھیجے گئے ہیں. انہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اے محمد, جب وہ کعبے جب کعبۃ اللہ کے اندر بات آئی کہ لوگ مسجد بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے, اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دل میں خواہش آتی تھی کہ کاش یہ بیت اللہ کی طرف ہو جائے, یہ مسجد الحرام کی طرف ہو جائے. تو اللہ رب العزت نے قرآن میں آواز دی, قد نرا تقلب وجهك في السماء, اے میرے رسول میں تیرے چہرے کو بار بار آسمان کی طرف اٹھتا ہوا دیکھتا ہوں. آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ خواہش رکھتے تھے کہ اے اللہ میرے اس قبلے کو, ہم کاش یہ قبلہ مسجد الحرام کی طرف مڑ جائے, لیکن ظاہری بات ہے اللہ کے حکم کے منتظر تھے. اللہ نے آواز دی, قد نرا تقلب وجهك في السماء, اے رسول تیرے چہرے اقدس کو میں بار بار آسمانوں کی طرف اٹھتا ہوا دیکھتا ہوں. فلنولینک قبلۃ ترضاها, ان قریب میں تجھے اس قبلے کی طرف پھیر دوں گا, ترضاها, جس قبلے پہ تو راضی ہوتا ہے, جس قبلے پہ تو خوش ہوتا ہے. اور یہ بات تھی کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم اب نماز پڑھا رہے ہیں, ظہر کی نماز ہے, کعبہ کی طرف بیت المقدس کی طرف منہ کر کے کھڑے ہیں. آج بھی مسجد قبلۃ عین مدینہ منورہ میں ہے, جن کو اللہ نے یہ سعادت عطا فرمائی ہے وہ جانتے ہیں کہ اس کو مسجد قبلۃ عین کیوں کہا جاتا ہے, دو قبلوں والی مسجد, کہ جس طرف آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک تھا. اب اس وقت جب یہ آیت اتری تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم دوسری رکعت کی نماز پڑھا رہے تھے, زہر کی نماز دوسری رکعت میں تھے, دو رکعتیں جو تھی انہوں نے آلریڈی ادا کر چکی ہوئی تھی. یہاں پہ آواز آئی, قد نرا تقلب وجهك في السماء, کہ اے نبی تجھے میں اس قبلے کی طرف پھیر دوں گا جس پہ تو ترضاها, جس پہ تو راضی ہوتا ہے. فولو, اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں بات آئی کہ یہ کب ہوگا, تو اللہ نے پھر کہا فلنولینک قبلۃ ترضاها, ساتھ ہی اللہ نے دوبارہ آیت فرمائی, فولو وجهك شطر المسجد الحرام, اے نبی تو ابھی اپنے چہرے کو پھیر دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفوں کو درمیان میں سے چیرتے ہوئے دوسری طرف قبلے کی طرف منہ کر لیا. صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے اپنی سمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھیر دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اب سوچے کہ اگر اللہ اتنا بھی فرما دیتے کہ فلاں ولینک قبلہ, ہم ان قریب تجھے قبلے پہ پھیر دیں, دوسرے قبلے پہ پھیر دیں گے, تو یہ کافی ہوتا, لیکن اللہ نے اپنے نبی کی پیار کو اور شان کو دیکھے, ترضاها, اے نبی تو جس سے راضی ہوتا ہے انشاءاللہ میں تجھے اس قبلے کی طرف پھیر دوں گا. یہ مقام ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا, یہ وہ مقام ہے کہ اس مقام تک کوئی نہیں جا سکا. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے دنیا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معراج نصیب عطا فرمائی کہ مرنے کے بعد اللہ کا دیدار, مرنے کے بعد اللہ سے اللہ کو جاننا, مرنے کے بعد اللہ کو دیکھنا تو ایک لائے ایک جگہ ہے آلریڈی, لیکن دنیا کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بدنی معراج کرا کے اور عرش مولا تک اوپر پہنچا کے اور اس مقام تک لے جا کے جہاں اللہ نے کہا قاب قوسین عدنا, وہ اتنے قریب تھے جیسے کمان کے دو کونے. اور پھر فرمایا اللہ نے فرمایا کہ میرے نبی نے میری وہ باتیں ہوئیں, میرے نبی سے میری وہ باتیں ہوئیں کہ جو ہو سکتی تھی. اللہ اکبر, اللہ نے یہ کہا کہ سدرۃ المنتہا, یہ وہ مقام تھا سدرۃ المنتہا کا جہاں اللہ کے رسول کو بھیجا گیا, لیکن اپنے نبی کو جہاں پہ ایک اکرام دیا گیا, ایک پروٹوکول دیا گیا, وہاں پہ نبی کو انعام دیا گیا. اللہ نے پانچ نمازوں کا انعام دیا, الصلاۃ معراج المؤمنین, نماز جو ہے وہ مومن کی معراج ہے. اس لیے اس کو معراج کہا جاتا ہے کہ یہ تحفہ اللہ کے رسول ان پانچ نمازوں کو اللہ
اللہ سے اللہ کے رسول نے یہ تحفے کی شکل میں وصول کیا تھا, اپنی امت کے لیے وصول کیا تھا. آج جب ہم یہ نماز حق پہ پڑھیں, وقت پہ پڑھیں, اللہ کہتا ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, نماز وقت پہ پڑھنا فرض ہے. اگر ایک انسان نے وقت پہ نماز ادا کی, پورے خشوع خضوع سے ادا کی, اللہ ہی کے لیے پڑھی, اللہ کی رضا کے لیے پڑھی, خدا کی قسم یہ وہ تحفہ ہے جو معراج النبی کی رات اللہ کے رسول کو اللہ کی طرف سے اللہ نے عطا فرمایا. اللہ ہم سب کو یہ نمازیں عطا فرمائے. ہم ظاہری بات ہے اپنی لمیٹیشنز میں, اپنے فلاز میں, اپنے ڈرا بیکس میں یہ صلاحیت نہیں رکھتے کہ ہمیں کوئی ایسی چیز ملے, لیکن آپ اس آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت امت کے ساتھ دیکھیں کہ جو نماز کی شکل میں ان کو ملی اللہ کے رسول نے اپنی امت کو عطا فرمائی کہ تم جب بھی یہ نماز ادا کرو گے یہ مومن کی معراج ہوگی. پھر اس کے بعد وہ سورۃ البقرہ کی آخری آیات, آمن الرسول ما انزل الیہ من رب المؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله لا نفرق بین احد من رسله قالوا ان سمعنا. یہ پوری آخر تک جو ہے نا, یہ پوری جو ہے نا آمن الرسول سے اینڈ تک کی جو ہے یہ آیات معراج کے دن اللہ کے رسول کو عطا فرمائی گئی. اللہ نے اس دن بھی اپنے نبی کا انعام کیا, ان کو اکرام, ان کا انعام عطا فرمایا, ان کا اکرام کیا, اور ایک پوری جو ہے نا بھرپور طرح سے اپنے نبی کو وہ چیزیں عطا فرمائی جو انسان کے وہم و گمان میں نہیں ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ معراج بدنی معراج تھی ہمارے نبی, اور یہی معجزہ ہے اور اللہ کی آیات کے اندر سے ہے. اسی لیے کہ اللہ نے اس کو اپنی آیات میں سے بولا, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی کو اللہ تعالیٰ نے تحفے نصیب عطا فرمائے, اسی طرح ان کی ملاقاتیں کروائیں. مختلف انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں, عیسیٰ علیہ السلام سے, موسیٰ علیہ السلام سے, نوح علیہ السلام سے, ابراہیم علیہ السلام سے, جو کہ تمام انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلمانوں والے انبیاء جتنے بھی جو قرآن کے اندر ہیں ان کے جد امجد ہیں, ان سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں, احوال دکھائے گئے, یہ چیزیں ان کو بتائی گئیں, اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے اکرام کے ساتھ بھیجا گیا کہ اب آپ جا کے دنیا میں یہ ساری یہ وہ معجزہ ہے جو میں نے آپ کو عطا فرمایا, آپ احوال بتائیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا حال بتایا, اور اس پہ سب سے پہلے صدیق اکبر نے کہا کہ یقیناً اس کی تصدیق کی, معراج کی تصدیق کی. انہوں نے اسی لیے ان کو ابو بکر صدیق کہا جاتا ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حق معراج کی تصدیق کی. اب اس ساری سب چیزوں کے بعد جب وہ دنیا میں تشریف لائے تو اللہ نے ان کو ہمارے لیے ایک رول ماڈل بنا کے بھیجا, اور یہ رول ماڈل ایسا کہ جس کے لیے اللہ فرماتا ہے ان اللہ, بے شک اللہ, وملائکتہ, اور اس کے فرشتے, یصلون علی النبی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اے ایمان والو تم بھی اپنے نبی پہ درود و سلام بھیجا کرو. اللہ اکبر, اللہ رب العزت اگر اتنا بھی فرما دیتے کہ ان اللہ, یہ کہنے کی اگر اللہ نہ بھی فرماتے اور یہ کہتے کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اے ایمان والو تم اپنے رسول پہ درود و سلام بھیجا کرو تو کافی ہوتا, لیکن اللہ نے اس کے لیے یہ کہا کہ ان اللہ, بے شک اللہ, وملائکتہ, یصلون علی النبی, اپنے نبی پہ درود و سلام بھیجتے ہیں. اب اللہ کس طرح وہ درود بھیجتے ہیں یہ ہم ہماری عقل اس سے قاصر ہے, یہ کس طرح کی رسپیکٹس اللہ ان کی شان میں بھیجتے ہیں. یہ ہو سکتا ہے جیسے عرش ہے, جیسے کرسی ہے, جیسے بہت سارے ایسے مقامات ہیں جو ہمیں بتائے گئے ہیں لیکن ہم سمجھ نہیں پاتے. ہو سکتا ہے ہمیں بعد میں زندگیوں میں کبھی اس بات کی سمجھ آئے, لیکن اللہ کے رسول کے بارے میں اللہ نے کہا کہ ان اللہ, بے شک اللہ, وملائکتہ, اور اس کے فرشتے, یصلون علی النبی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, صلوا علیہ وسلموا تسلیما, تم بھی اپنے نبی پہ درود و سلام بھیجا کرو. اللہ اکبر, یہ شان کیسی شان ہے. آپ دیکھیں کہ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک, اے ربی تیرا ذکر میں نے تیرے لیے بلند کر دیا, ورفعنا لک ذکرک, اے نبی میں نے تیرا ذکر تیرے لیے بلند کر دیا. اللہ اکبر, آپ دیکھیں کہ یہ چیز, یہ جو وہ چیز ہے کہ اللہ کے رسول کو اللہ نے عطا فرمائی, جس ذکر کی ہم بات کرتے ہیں, اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر دنیا میں عام کر دیا. آپ کو درود, آپ نماز کے اندر درود سلام پڑھتے ہیں, آپ درود پڑھے بغیر آپ کی نماز پوری نہیں ہوتی, آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیے بغیر دین پورا نہیں ہوتا. اللہ نے ایسا نبی,
ایسا اعلیٰ نبی اللہ نے ہمیں عطا فرمایا کہ خدا کی قسم اگر ہم سجدے میں سر رکھ لیں اور مرتے دم تک سجدے میں رہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں تو خدا کی قسم اس نبی کا حق ہم نہیں ادا کر سکتے. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اس نبی کو آخری نبی بنایا, اللہ نے اس نبی کو جو ہے وہ علم پکڑایا کہ تمام ادیان عالم, والذی اللہ کہتے ہیں والذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, اللہ نے ایسا رسول بھیجا, اللہ نے ایسا رسول بھیجا ایسے دین حق کے ساتھ کہ تمام ادیان عالم پہ یہ دین غالب ہونے والا ہے, اس لیے کہ اللہ نے اس دین کو آخری دین بنایا. ہم نے اللہ کے نبی نے کسی کا دین ریجیکٹ نہیں کیا, کسی کی کتاب ریجیکٹ نہیں کی, کسی کے لائے ہوئے جو ہے جو بھی احکامات تھے ان کو ریجیکٹ نہیں کیا, ان کو اپنے اسلام میں ایک انکارپوریٹ کیا. اور اسی لیے اللہ نے فرمایا الیوم, جب تمام احکامات کو انکارپوریٹ کر دیا کتاب اللہ کے اندر تو اللہ کے رسول سے کہا گیا قرآن پاک میں کہ الیوم اکملت لکم دینکم, آج وہ دین ہے کہ آج وہ دن ہے کہ تمہارا دین مکمل ہوا, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, نعمت قرآن تمام ہوئی, ورضیت لکم الاسلام دینا, اور اللہ نے دین اسلام تم سب انسانیت کے لیے چن لیا. اللہ کی مہربانی ہے, یہ اللہ کا ہمارے پہ اللہ کی مہربانی اس طرح کی ہے کہ اس کا ہم شکر نہیں ادا کر سکتے. اللہ نے خاتم النبیین ہمیں عطا فرمائے, خاتم المرسلین اللہ نے ہمیں عطا فرمائے, اس پیارے حبیب کو اللہ نے ہم جیسے گناہگاروں کی امت کے اوپر اللہ نے ایسا رسول عطا فرمایا. آج میں آپ سے یہ درخواست کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ کوشش کریں نبی کی سنتوں کو جگائیں. نبی کی محبت یہ ہے, نبی کی محبت یہ کہ آپ نبی کی اتباع کریں. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں آواز دیتے قل ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم یہ دعوے دار ہو کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو قل اے نبی ان سے فرما دو فتبعونی, محمد کی اتباع کرو, یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا. نبی کی اتباع میں اللہ کی محبت ہے. ہر انسان آج یہ چاہتا ہے کہ مجھے اللہ سے محبت ہو جائے, یا وہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے اللہ سے محبت ہے. اللہ کہتا ہے قل اے رسول آپ ان سے فرما دیجئے ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے واقعی محبت کے دعوے دار ہو فاتبعونی تو پھر میری یعنی محمد کی اتباع کرو, یحببکم اللہ, اللہ تم کو اپنا محبوب بنا لے گا, اللہ تمہیں محمد کی اتباع میں اپنا محبوب بنا لے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی سنتوں کو زندہ کریں, مسواک کرنا شروع کر دیں. آپ یقین مانیں آپ کو نہیں پتا اس کا کیا دنیا آخرت میں اجر ہے, آپ کو نہیں پتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سے چھوٹی سنت میں اللہ کیا خیر و برکت نصیب عطا فرماتے ہیں. بس میں آپ کو آج یہ ایک ایسا ٹاپک ہے کہ جس پہ آپ چلتے چلے جائیں اس کا کوئی اینڈ نہیں ہے, کیونکہ اللہ نے اس نبی کے بارے میں فرمایا کہ وما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, یہ محمد تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے, ولکن رسول اللہ یہ فقط اللہ کے رسول ہے, وخاتم النبیین اور یہ اللہ کے خاتم آخری نبی ہیں, یہ وہ آخری نبی ہیں جس پہ ہمارا ایمان لانا, جن کی اتباع کرنا اللہ نے پوری امت مسلمہ پہ فرض کیا. انشاءاللہ ہمیں اس کے اوپر چلنا چاہیے. یہ وہ نبی ہے جس کو کبھی اللہ نے کہا یا حی المزمل, کبھی کہا یا ایھا المدثر قم فانذر فربک فکبر, اپنے رب کی تکبیر بیان کر, یا ایھا المزمل قم لا الہ الا قلیلا, رات کو اٹھ کے پڑھا کریں, اللہ کی عبادت کیا کریں, ان کو یاسین کہا, طہا کہا, اللہ نے اپنے نبی کو خوبصورت ناموں سے پکارا. اے دوستو بھائیو بزرگو, یہ ٹاپک کین گو آن اینڈ آن, لیکن میری آپ سے سب سے یہ التماس ہے کہ چونکہ خوبصورت رجب کا مہینہ ہے اور اس رجب کے مہینے میں کہ اللہ کے نبی نے یہ دعا کی تھی کہ یا اللہما بارکنا فی رجب و شعبان, اے اللہ تو ہمیں برکت عطا فرما رجب اور شعبان میں, وبلغنا رمضان, اور ہمیں رمضان تک پہنچا تاکہ اس کی برکتیں ہم حاصل کر سکیں. انشاءاللہ اس کی دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ سب کو حفظ و امان میں رکھے اور آپ سب کو اور ہمیں سب کو اللہ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توفیق نصیب عطا فرمائے. ہمارے اگلے شو تک کے لیے آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.